وعلیکم السلام یعنی کیم لا یہ وے میں ہلو میں مویم کا یہ مویم کا وے ولے من دیک نہ کین نہیں ہے ہاں یہ آشیاں وے یہ ہوتا ہے پر یلا نہ مان چلا ہن دی ہاں سن سن بنے وہ تو کو دے وا ہاں تی وے میں ہاں مچھلی بھی جو نہیں دیا یہ یہ لیو ہے نہیں ہے ہاں مچھلی بھی ہے ہاں